اور ناظرین اقبال بارسی میں آپ کے حوالے پیش کر رہا ہوں، کہیں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ابھی آپ خطیب اہل سنت مبلغ اسلام حضرت علامہ مولانا شفیع احمد صاحب مدد اللہ العالی سے بہت ہی عمدہ خطاب نصیحت آمیز کلمات آپ نے سماعت کیا ہے، بس دعا ہے کہ ہمیں ہم اور آپ ان کی نصیحت آمیز کلمات پر عمل کرنے کی پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ بلا تاخیر میں جناب اعظم اقبال بنارسی میں آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں، چار مصرے آپ ذرا سماعت کر لیں کہ مسلمان بھی آپ کو آئینہ دکھا رہے تھے، حضرت علامہ شفیع احمد صاحب قبلہ مسلمان وہ مسلمان تھے جو میدان میں نکل آئے، مسلمان وہ مسلمان تھے جو میدان میں نکل آئے، تو کسرا اور اس کے ساتھ قیصر کو کچل آئے، تو کسرا اور اس کے ساتھ قیصر کو کچل آئے، جہاں پہنچے زمین کو آسمان سے کر دیا اونچا، جہاں پہنچے زمین کو آسمان سے کر دیا اونچا، جہاں ٹھہرے در و دیوار کا نقشہ بدل آئے، جہاں ٹھہرے در و دیوار کا نقشہ بدل آئے، سمندر میں بھی ان کی دوڑ کی راہیں نظر آئی، سمندر میں بھی ان کی دوڑ کی راہیں نظر آئی، پہاڑوں پر بھی ان کے فیض سے چشمے ابل آئے، پہاڑوں پر بھی ان کے فیض سے چشمے ابل آئے۔ آپ حضرات تشریف رکھیں اور میں گزارش کروں گا ہندوستان کا وہ عظیم شاعر جنہیں ہم اور آپ اعظم اقبال بنارسی کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں، یہ بڑی شہرتوں کے مالک ہیں، بڑی اچھی طرح نمریزی ہے، آپ حضرات ان سے نبی کی نعت ملاحدہ فرما لیں، آئیے ان کا استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، فیضان غوث اعظم، فیضان غوث اعظم، فیضان سرکار خواجہ غریب نواز، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مائک پر جناب اعظم اقبال بنارسی۔ ممبر نور پر رونق افروز معزز و محترم علماء کرام، مشورہ اسلام نقیب جلسہ، حاضرین بزم، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے خیال سے آپ تھک گئے ہیں بالکل، ہے نا، اور سردی بھی بہت لگ رہی ہے، آپ لوگ جو ہے آپ کے علاقے میں اگر کوئی مہمان آئے گا تو آپ کی آپ لوگ جو ہیں ان کی خدمت کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، ہے نا، میں بھی آپ کا مہمان ہوں، جو بات کہوں گا مانو گے، مانو گے، کھڑے ہو جائیے سب، کھڑے ہو جائیں آپ لوگ، بھی کھڑے ہو جائیے۔ اب جتنے لوگ کھڑے ہیں سب لوگ یکجا ہو جائے، اکٹھا ہو جائے، اکٹھا ہو جائے تو سردی نہیں لگے گی۔ پیچھے والے حضرات، ہاں آپ لوگ بھی، بھیا میرے بھائی بیٹھ جائیے، آپ بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے، بالکل بہت ہاں ایسا ہے، بس بس زیادہ شور غل نہ کرے، افراتفری کا ماحول نہ بنائے۔
حضرت مولانا شفیع عالم صاحب کی بہت اچھی تقریر ہوئی ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. صلو علی صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تیار ہیں آپ لوگ؟ سنیں گے کرامت بھائی, تھوڑی سی آواز اور بڑھا دو. حصول برکت کے لیے کلام اعلی حضرت کے چند شعر حاضر کر رہا ہوں محبتوں کے ساتھ. ملاحظہ کر لے, کھانسی بھی آ رہی ہے. بالکل سنجیدہ لب و لہجے میں سماعت کر لیں, اس کے بعد جیسا آپ لوگ کہیں گے ویسا, مطلب جتنا بھی نیا کلام میں لایا ہوں انشاءاللہ پیش کروں گا باری کے باری. میرے امام اپنے کلام میں کیا ارشاد فرماتے ہیں, تھوڑا سا ایکو اور. ایک مرتبہ حصول برکت کے لیے اور درود پاک پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. صلو علی صلی اللہ وسلم علی کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ملاحظہ کریں, واہ کیا جو واہ کیا جو تو کرم ہے شیخ بدخا تیرا, واہ کیا جو تو کرم ہے شیخ بدخا تیرا, واہ کیا جو تو کرم گئے شیخ بدخا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے, فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے, خوش روار صرف اڑتا ہے فریدہ تیرا, خوش روار صرف اڑتا ہے فریدہ تیرا. اور مکہ محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں, بس آپ لوگ تھوڑا سا دعاؤں سے دعا کریں گرم گرم. تیری سرکار ملاتا ہے
رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے علی لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے علی لاڈلا بیٹا تیرا وہ کیا جو ایک مطلب سنا رہا ہوں جشن غوث صاحب سنیں اللہ کے فرشتے جن کے لیے اللہ کے فرشتے جن کے لیے جنت کو سجایا کرتے ہیں اللہ کے فرشتے جن کے لیے جنت کو سجایا کرتے ہیں اللہ کے فرشتے جن کے جنت کو سجایا کرتے گئے اللہ کے فرشتے جن کے لیے جنت کو سجایا کرتے گئے جو بار ربیع الاول کو جو بار ربیع الاول کو منایا کرتے ہیں جو پر ربیع الاول کو میلاد منایا کرتے ہیں شیر سنو پر چل جاؤ گے سنو ہتھیار خنجر والے ہتھیار خنجر والے ہم لوگ بہتر والے ہتھیار خنجر والے ہم لوگ بہتر والے ہم لوگ یزیدی لشکر کو ہم لوگ یزیدی لشکر کو انگلی پہ نچایا کرتے ہیں ہم لوگ یزیدی لشکر کو انگلی پہ نچایا کرتے ہیں ایک آمد رسول کے حوالے سے ایک مطلب دو شعر اس کے بعد جیسا آپ لوگ کہیں گے تھوڑا سا آپ لوگ رنگ پیدا کریں اچھا لگے تو دھیرے سے سبحان اللہ ہنگامہ کر کے نہیں ہے نا باران کرم باران کرم باران کرم باران کرم باران کرم باران کرم تیری چھایا گئے محبوب خدا کا آیا گئے باران کرم باران کرم تیری چھایا گئے محبوب خدا کا آیا باران کرم
بہران کرم پھر چھایا گئے محبوب خدا کا آیا گئے محبوب خدا کا آیا گئے رب نے یہ جگہ رب نے یہ جگہ رب نے یہ جگہ سجایا گئے محبوب خدا کا آیا گئے رب نے یہ جگہ سجایا گئے محبوب خدا کا آیا ہے شیر حاضر کر رہا ہوں ابھی آپ نے یہ گمبارے کا اہتمام کیا ہے جھنڈے کا بھی اہتمام کرتے ہیں ماشاءاللہ سنو سنو پہلے جھنڈا کون لگایا ہے علماء کرام جانتے ہیں اور اتنے پڑھے لکھے حضرات ہیں وہ جانتے ہیں سنو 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 ہے فرش فلک جگمگ جگمگ پرچم مشرق سے مغرب تک ہے فرش فلک جگمگ جگمگ پرچم مشرق سے مغرب تک ہے فرش فلک فرش فلک جگمگ جگمگ پرچم مشرق سے مغرب تک پرچم مشرق سے مغرب تک جبریل نے خود جبریل نے خود جبریل نے خود لگے جایا گئے محبوب خدا کا آیا گئے جبریل نے خود لگے جایا گئے محبوب خدا کا آیا ہے محبوب خدا کا آیا ہے مکمل کلام حاضر کر رہا ہوں منقبت کا دعا کرو کس میں سنو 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 کس کی مجالم ہر شخص اپنی زباؤں سے نمازے گا ہر شخص انشاءاللہ کس کی مجالم کس کی مجالم کس کی مجالم آئے جوش کر کے سامنے کس کی مجالم آئے جوش کر کے سامنے کس کی مجالم آئے جوش کر کے سامنے کس کی مجال آئے جوش کر کے سامنے کس کی مجال آئے جوش کر کے سامنے مولا کائنات کے دل بھر کے سامنے مولا کائنات کے دل بھر کے سامنے اور یہ بھی شعر محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں آپ لوگ کو گھبرانے کی بات نہیں طبیعت خراب ہے لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ جیسے بھی سرکار امام علی مقام کی منقبت پڑھ رہا ہوں سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت بس اپنا نام درج کرنا چاہتا ہوں ٹھیک ہے ایک شعر سنیں علماء کرام بیٹھے ہیں یہ شہر بنارس ہے ہمارے بزرگ حضرات بھی تشریف رکھتے ہیں شہر بنارس شہر بنارس صرف پان کھانے کا شہر نہیں ہے پان بہت کھاتے ہیں نا آپ لوگ شہر بنارس میں پان بہت کھاتے ہیں شہر بنارس صرف پان کھانے یا ساڑی بنانے یا ساڑی پہننے کا شہر نہیں ہے شہر بنارس علم کا شہر ہے ادب کا شہر ہے علم کا شہر ہے ادب کا شہر ہے میں پورا ہندوستان الحمدللہ گھوم رہا ہوں میں نے دیکھا ہے کہ جتنا پردے کا اہتمام ہمارے بنارس میں ہوتا ہے کہیں نہیں ہوتا ہے سمجھ رہے ہیں
तो शायरी शहर बनारस शायरी के मामले में यहाँ शायरी अच्छी कही भी जाती है, शायरी अच्छी लोग समझते भी हैं और शायरी अच्छी लोग सुनते भी हैं, समझ रहे हैं। शायरी अच्छी यहाँ पढ़ी भी जाती है, कही भी जाती है, सुनी भी जाती है। एक शेर सुनो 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 किसके मजाले आए जो घर के सामने बाईस हजार लश्कर जरदार कुछ न था, बाईस हजार लश्कर जरदार कुछ न था, बाईस हजार लश्कर जरदार कुछ न था, मैदान करबला में बहत्तर के सामने, मैदान करबला में बहत्तर के सामने, मैदान करबला में बहत्तर के सामने, और औकात ही किसी भी यज़ीदी की न रही, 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 आए जो तनखा हजरत अकबर के सामने, आए जो तनखा हजरत अकबर के सामने। एक शेर बहुत पते की सुने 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 भैया जा रहे हो, जलसा खत्म नहीं हुआ है अभी, जाओ जाओ सो जाओ जाओ जाओ, सर्दी बहुत तेज है, सर्दी लग जाएगी। सारे यजीदियत का जनाजा निकल गया, मेरी आवाज कैसी है लेकिन मैं शायरी सुनाना चाहता हूँ, आवाज अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी है लेकिन आज खांसी की वजह से नहीं पढ़ पा रहा हूँ, मैं मुसलसल प्रोग्राम की वजह से जो इस पे है सर्दी लग गई है सीने पे। सुने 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 सारे यजीदियत का जनाजा निकल गया, सारे यजीदियत का जनाजा निकल गया, सारे सारे यजीदियत का जनाजा निकल गया, जहरा के लाल सिब्त पयंबर के सामने, जहरा के लाल सिब्त पयंबर के सामने। और इस कलाम का आखिरी शेर मुलायजा के लिए बहुत अच्छा सुने माशाल्लाह आप लोग खामोश। वो बदनसीब नार जहन्नम में चल दिया, वो बदनसीब नारे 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 जहन्नम में चल दिया, जो आ गए हुसैन के खंजर के सामने, जो आ गए हुसैन के खंजर के सामने। और यहाँ पर पढ़े लिखे भी देख रहे हैं कि हमारे तलबा हजरात बैठे हैं जो अहले इल्म हजरात हैं, कहीं घोसी पढ़ते हैं कहीं इलाहाबाद पढ़ते हैं। सुने एक शेर, इल्म का शेर सुना रहा हूँ, सुनो सुनो सुनो। ऐ आज़म की बाजू की कुव्वत न पूछिए, ऐ आज़म की बाजू की कुव्वत न पूछिए, कुव्वत न पूछिए, ऐ आज़म की बाजू की कुव्वत न पूछिए, नारे
आजम दीवाने गौसे आजम नारे तकबीर नारे निशान ऐ आजम की बाजू की कुवत न पूछिए ऐ आजम की बाजू की कुवत न पूछिए खैबर का बाप कुछ नहीं है तर के सामने खैबर का बाप कुछ नहीं है तर के सामने किसकी मजाल आए जो असगर के सामने बिल्कुल संजीदा लहू ले ना चलेगा यार देख रो एक खूबसूरत मतलब हाजिर कर रहा हूँ सुनो सुनो अब तो डर नहीं लगता अब तो डर नहीं लगता मुझको इस जमाने से अब तो डर नहीं लगता मुझको इस जमाने से अब तो डर नहीं लगता मुझको इस जमाने से अब तो डर नहीं लगता मुझको इस जमाने से हो गई मुझे निस्बत हो गई मुझे निस्बत हैदरी घराने से हो गई मुझे निस्बत हैदरी घराने से नारे तकबीर थोड़ा सा आप लोग सुनने सुनाने का माहौल पैदा करें बहुत ही हिम्मत और जिगर का काम है इस वक्त में नबी की नात ऐसे वक्त में नहीं नहीं बता रहा हूँ कि अगर इतना तबीयत खराब कोई शायर का भी होता कसम खुदा की आपके पास नहीं आता मैं मैंने जबान दिया था इसीलिए मैं आपके पास चल के आया हूँ कि लोग मुझे धोखेबाज मानते हैं मैं मेरे रस्म पर खड़ा हूँ सुनो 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 एक शेर एक शेर सुना रहा हूँ और एक शेर के जरिए उसमें पैगाम दे रहा हूँ सुनो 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 इश्क सैयद आलम इश्क सैयद आलम सीने में जरूरी है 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 राज रब नहीं होगा सिर पर सर झुकाने से राज रब नहीं होगा सिर पर सर झुकाने से और जिसने इस प्रोग्राम को सजाया रचाया जिन्होंने मेहनत की शेर सुने जिक्र आले पैगंबर जिक्र आले पैगंबर दोस्तों इबादत है जिक्र आले पैगंबर दोस्तों इबादत है जिक्र आले पैगंबर दोस्तों इबादत है जिक्र आले पैगंबर दोस्तों
گریانے پے کمبل تو تو عبادت ہے بال کم نہیں ہوتا بال کم نہیں ہوتا دین پر لٹانے پے بال کم نہیں فیضان غوث اعظم مسلکِ اعلی حضرت فیضان تاج الشریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ مال کم نہیں ہوتا دین پر لٹانے سے باغی معاویہ اے عمر کے گستاخو باغی معاویہ اے عمر کے گستاخو باغی معاویہ کے گستا کو باغی معاویہ اے عمر کے گستا کو جرم دھل نہیں سکتا جرم دھل نہیں سکتا اشک یوں بہانے سے جرم دھل نہیں سکتا اشک یوں بہانے سے شیر تو اس میں بہت ہے کہ دو شیر مکتا ملاحظہ کریں اور آپ لوگوں سے مودبانہ عزیزانہ گزارش اس مکتے کو اپنے سینے میں دفن کر لیں بہت اچھا پکے مکتے میں پیغام دے رہا ہماری ماں بہنیں میں بیٹھی ہیں اپنی ماں کو خوش رکھنا اگر واقعی میں دل سے سن لیں گے تو کلیجہ پھولے گا آپ کا سنو اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم تھوڑی سی آواز بڑھا تو آواز بڑھ جائے گا تو سپورٹ ملے گا مجھے اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم اپنی ماں کو خوش رکھنا عمر بھر تو اے عالم رب بھی روٹھ جاتا ہے رب بھی روٹھ جاتا ہے ماں کے روٹھ جانے دے رب بھی روٹھ جاتا ہے ماں کے روٹھ جانے سے اب تو ڈر نہیں لگتا مجھ کو اس زمانے سے دھیرے دھیرے گرم ہو رہا ہوں جیسے آپ گرم ہوں گے کتنا بھی خاصی آ رہا ہے میرے بھائی اگر آپ لوگ سپورٹ دیتے ان شاء اللہ تعالیٰ جتنا دیر کہیں گے خدمت کر دوں گا اور جیسے میں پڑھتا ہوں ویسے ان شاء اللہ محبت سے بولے سبحان اللہ کربلا میں حسین ابن حیدر کربلا میں حسین ابن حیدر دین احمد بچانے چلے ہیں کربلا میں حسین ابن حیدر دین احمد بچانے چلے ہیں کربلا میں حسین ابن حیدر دین احمد
جانے چلے گئے کربلا میں حسین ابن زیدے کربلا میں احمد بچانے چلے گئے اپنا گھر اپنا گھر تین احمد بچانے چلے گئے کربلا میں حسین ابن زیدے تین احمد بچانے چلے گئے گھر کا گھر اپنا راہ خدا میں گھر کا گھر اپنا راہ خدا میں دیکھیے وہ لٹانے چلے گئے گھر کا گھر اپنا راہ خدا میں دیکھیے وہ لٹانے چلے گئے اور محبتوں کے ساتھ شعر ملاحظہ کریں سنیں ان کے پاپا علی مرید زادے جن کو کہتے ہیں شبیر و شبر جن کو کہتے ہیں شبیر و شبر گود میں مصطفیٰ کے پلے گئے جن کو کہتے ہیں شبیر و شبر گود میں مصطفیٰ کے پلے گئے جو ہے سجدار جنت کے آدم جن پہ قربان سارا ہے عالم جن پہ قربان سارا ہے عالم ہاں وہی دین احمد کی شمع ہاں وہی دین احمد کی شمع اپنے خون سے جلانے چلے گئے ہاں وہی دین احمد کی شمع اپنے خون سے جلانے چلے گئے یا غوثِ آدم بس آخری کلام اس کے بعد جگہ وہ پڑھیں گے یا غوثِ آدم یا غوثِ آدم میرے ساتھ ہو سکتا ہے آپ پر بھی کرم ہو جائے میرے پر سب پہ کرم ہے ہی بالکل بے شک الحمدللہ ہے چاہے ان کا نام لے چاہے نہ لے لیکن غوثِ آدم کا فیض سب پر جاری ہے ساری یا غوثِ آدم آدم کر دو کرم یا غوثِ آدم آدم کر دو کرم یا غوثِ آدم آدم کر دو کرم میرے آقا غوثِ آدم کر دو کرم میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوثِ آدم میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوثِ آدم اسی نام نے بنایا اسی نام نے بنایا میرا کام غوثِ آدم یا غوثِ آدم یا غوثِ آدم آدم کر دو کرم میرے آقا غوثِ آدم کر دو کرم محبت سے بولو جی
جسے پی کے ہوش والے کیا پی کے کیا پی کے کیا پی کے شراب شراب سنو جسے پی کے ہوش والے کبھی ہوش میں نہ آئے جسے پی کے ہوش والے کبھی ہوش میں نہ آئے مجھے کب عطا کریں گے مجھے کب عطا کریں گے وہی جام غوث اعظم یا غوث اعظم اعظم کر دو کرم یا غوث اعظم